अस्सलाम वालेकुम। शफ़क़ यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं आपकी होस्ट महरमा। साइबर अटैक, डिजिटल और ठुमका स्ट्राइक। परवाज़ के 20 मिनट बाद लश्करा खुबरू एयर होस्टेस को धक्का देते हुए कॉकपिट में घुसा और पिस्टल पायलट के कनपट्टी पर रख दिया। उसके दो साथियों ने 39 मुसाफिरों और अमले को यरगमाल बना लिया था। ये पाकिस्तान में 25 मई 1998 यानी 25 मई 1998 को अगवा होने वाले जहाज़ का नाकाबिल यकीन वाक़या है। फोकर गवादर से कराची रवाना हुआ था। दहशतगर्द ने कैप्टन अजीज़ को हुक्म दिया जहाज़ कराची नहीं दिल्ली ले जाए। कैप्टन ने हाँ में सर हिलाया, ताहम वो अनारीपन को भांप गए थे। दहशतगर्द के कहने पर कैप्टन ने नई दिल्ली एयरपोर्ट से रब्ता किया। वह दरअसल अपने मुल्क में ही हेडक्वार्टर के साथ राब्ते में थे। दहशतगर्द नक्शा देखते हुए भोज एयरपोर्ट का जिक्र कर रहा था। इनकी बातें सुनकर कैप्टन ने कहा, पेट्रोल कम है, दिल्ली नहीं पहुंच सकते। इंडिया का भोज एयरपोर्ट करीब पड़ता है, वहीं जहाज़ उतार लेते हैं। गरेजा होते ही वो इस तजवीज़ से मुत्तफिक हो गए। कैप्टन ने राब्ता करते हुए बताया कि हाई जैकर भोज एयरपोर्ट पर उतरना चाहते हैं। जवाब में ठेठ हिंदी में पाकिस्तान के हैदराबाद एयरपोर्ट ऑफिसर ने कॉल हैंडल करना शुरू कर दी। दहशतगर्दों ने अपना तारुफ करवाते हुए कहा वो पाकिस्तान को भारत के एटमी धमाकों के जवाब में धमाका करने से रोकना चाहता है। थोड़े इंतज़ार के बाद दूसरी तरफ से बताया गया कि प्रधानमंत्री ने लैंड करने की इजाज़त दे दी है, जिस पर खुशी से दहशतगर्दों ने जय हिंद और जय माता के नारे लगाए। यानी दहशतगर्दों ने जय माता की जय के नारे भी लगाए। किस्सा मुख्तसर, जहाज़ हैदराबाद एयरपोर्ट पर उतरा। यरगमाली उसे भोज एयरपोर्ट समझ रहे थे और कमांडो एक्शन साथ ही इनकी ज़िंदगी का तारीख सफ़र शुरू हो गया। 15 साल बाद तीनों यौम तकबीर पर फांसी चढ़ा दिए गए। अब 29 जून 2020 पीर की सुबह 10 बजे 4 दहशतगर्दों ने कराची स्टॉक एक्सचेंज के गेट पर दस्ती बम से हमला किया और फिर अंदर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। पुलिस इंस्पेक्टर शाहिद अली, सिक्योरिटी गार्ड इफ्तिखार वाहिद, अहमद यार खलील जतोई और रफ़ीक सोमरू ने बहादुरी से दहशतगर्दों को इमारत में दाखिल होने से रोकने की कोशिश की। इस दौरान शाहिद अली, इफ्तिखार वाहिद और अहमद यार शहीद हो गए, मगर इसी असना पुलिस और रेंजर्स के माहिर दस्तों ने मौके पर पहुंचकर यक्के बाद दिगरे आनन फानन चारों को ढेर कर दिया। 8 मिनट में खसकम जहां पाक था। दहशतगर्दों के बैग से दस्ती बम, क्लाशनकोफ समेत जदीद हथियार, पानी की बोतलें, भुने चने और खाने पीने की अशिया बरामद हुई। अदारों के मुताबिक हमले में रा की फंडिंग के शवाहिद मिले। बशीर ज़ेब हमले का मास्टरमाइंड था। वो अल्लाह नज़र के साथ अफ़गान शहर कंधार में है। मरने वाले एक दहशतगर्द की पहचान ज़िला केच बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले सलमान नाम से हुई। बैद नहीं, सबका नाम मिसिंग पर्सनस की लिस्ट में हो। कराची में ऐसे में मारे जाने वालों का ताल्लुक बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी BLA से बताया जाता है। फोकर को भी इसी दहशतगर्द ग्रुप ने अगवा किया था। इन अगवाकारों की तरह कराची स्टॉक एक्सचेंज SI पर हमला करने वाले भी अहमक साबित हुए। इन लोगों ने दुश्मन के शशकारने पर हम वतनों पर हथियार उठाने की बजाय सूबे की तरक्की के लिए जद्दोजहद की होती तो सगे मर्ग से बच जाते। SI वाक़ये में भारत का हाथ होने में किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं है। दुश्मन को लाजवाब जवाब दिया गया। इंटेलिजेंस अदारे, पुलिस, रेंजर्स, गार्ड्स के तीर निशाने पर लगे। हर गोली सीना चीरकर जिगर के पार हो गई। जो अफगानिस्तान में बैठे मास्टरमाइंड और दिल्ली में ऑपरेशन की निगरानी करते दो दिल समेत, ऑपरेशन की निगरानी करते दौल समेत मंसूबा साजों की रूहों को घायल कर गई। भारत को लद्दाख में ज़िल्लत और रुसवाई का सामना है। भारत की चीन ने कई मतनाज़ा इलाकों पर कब्जा करके मिट्टी पलीद कर दी, मगर भारतीय मीडिया का बड़ा हिस्सा अपनी फ़ौज की बहादुरी के किस्से बयान कर रहा है।
البتہ اس کے کئی دفاعی تجزیہ کار اپنی فوج کو پڑنے والی مار کا اعتراف کرتے ہوئے مودی کو کوس اور فوج کی کارکردگی پر مایوسی کا اظہار بھی کر رہے ہیں۔ تاہم میڈیا جنتا کو حوصلہ دینے کے لیے جھوٹ کے طوفان اٹھا رہا ہے۔ چند ہفتے میں فرانس سے ملنے والے 6 عدد رائفل طیاروں کو چین کی تباہی باور کرایا جا رہا ہے۔ چین کے سامنے فضائیہ کا مضبوط دفاع کھڑا کرنے کا دعویٰ کیا گیا۔ تواتر سے کہا جا رہا ہے ادھر چین نے حملہ کیا تو ادھر 8 منٹ میں چین کو انڈین فضائیہ گھیرے میں لے چکی ہوگی۔ ہم نے 8 منٹ میں کراچی میں دہشت گردوں کو ڈھیر کر دیا تھا۔ 8 منٹ زیادہ ہے، کبھی چند سیکنڈز بھی طویل ہو جاتے ہیں۔ 8 اکتوبر 2005 کے زلزلے کا دورانیہ 25 سیکنڈ تھا۔ یہ 25 سیکنڈ صدیوں پر بھاری تھے۔ پاکستانی پائلٹ سیف الاسلام نے اردن کی طرف سے لڑتے ہوئے 1967 میں اسرائیل کے 3 جہاز مار گرائے تھے۔ 1973 میں ستار علوی نے شام کی جانب سے اسرائیلی معراج کے پرخچے اڑا دیے تھے۔ وہ کہتے ہیں جہاز رینج میں آنے پر میزائل کا بٹن دبایا، میزائل کی گولی کی طرح نکلنے کی توقع تھی مگر وہ نہ چل سکا۔ اس کا ڈیلے ٹائم 1 سیکنڈ تھا۔ یہ 1 سیکنڈ صدیوں پر محیط تھا۔ بھارتی بدحواس اینکر امریکہ سے جدید اور مہنگا ترین F-35 خریدنے کے بھی دعوے دار ہیں۔ F-35 یعنی 35 کے پائلٹ ہیلمٹ کی قیمت $4 لاکھ ہے۔ آپ رائفل اور F-35 سے بھی زیادہ جدتوں کے حامل فائٹر اور بمبار لے آئیں، اڑنے یا اڑانے والے تو ابھی نندن ہی ہوں گے۔ بھارتی میڈیا رپورٹ کے مطابق لداخ میں کٹ کھانے والے فوجیوں کو جدید چاقو دیے گئے ہیں۔ ان کو جو بھی دے دیں استعمال تو بزدل داسوں نے ہی کرنے ہیں۔ ساتھ آیوڈیکس اور ٹکور کا سامان کے ساتھ حوصلہ دینے کی بھی ضرورت ہے۔ بھارتی آئی ٹی کی وزارت نے چین، شمالی کوریا اور پاکستان کے خلاف حساس اداروں پر سائبر اٹیک کا الزام لگاتے ہوئے کہا کہ چین کے ہیکرز نے ٹریڈ سیکٹر اڑا لیے۔ شمالی کوریا نے ٹریڈ کے ساتھ دفاعی راز بھی چوری کیے، جبکہ پاکستانی ہیکرز نے آئی ٹی ڈیفنس سسٹم پر دھاوا بولا اور کنٹرول میں لے لیا۔ جس کے ہاتھ کنٹرول آ جائے تو وہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ بھارت کا کہنا ہے LAC کی ڈپلائمنٹ کا ڈیٹا پاکستانی ہیکرز نے چین حوالے کر دیا۔ یہ سب اپریل سے ہو رہا تھا۔ گھگو پرساد سوئے رہے۔ لداخ میں بھارت کے متنازع علاقوں میں سرگرمیاں چین سے مخفی نہیں تھیں۔ جب بھارت کی خفیہ پلاننگ سامنے آئی جو متنازع علاقوں میں توسیع اور جب بھارت کی خفیہ پلاننگ سامنے آئی جو متنازع علاقوں میں توسیع اور مضبوطی کے لیے ہو رہی تھی تو چین نے اس کی گردن دبوچ کر مروڑ دی۔ بھارت کے تکبر کے غبارے سے ہوا نکلی اور خوار ہو گیا۔ اس میں پس پردہ بھارت کو پاکستان نظر آتا ہے جس سے وہ مزید باولا ہوا، پاکستان پر گڑا اور اسے کاٹ تو پہلے ہی رہا تھا۔ اس نے اور اس کے کچھ پاکستانی گماشتوں نے اب یہ سلسلہ تیز کر دیا۔ سائبر اٹیک پر بھارت پیچھو تاب کھا رہا ہے۔ اس نے فوری طور پر چین کی 59 ایپس بند کرنے کا اعلان کر دیا۔ بھارتی میڈیا ایپس کی بندش پر ناچ رہا ہے جسے چین فتح کر لیا۔ چین پر ڈیجیٹل سٹرائک کی بھرمار کی جا رہی ہے۔ کاغذی شیروں کو سرجیکل سٹرائکس کا بڑا شوق رہا ہے مگر سرحد عبور کرتے ہی پائلٹوں کے انڈر گارمنٹس بھیگ جاتے ہیں۔ پاکستان پر بھارتی ڈراموں اور فلموں کی یلغار ہوا کرتی تھی، وہ اسے ٹھمکا سٹرائک کہہ کر ایک اور سٹرائک کا کارنامہ اپنے نام کر سکتے ہیں۔ چین تازہ مقبوضات کو مضبوط تر کر رہا ہے، سورماؤں کو مار پڑ رہی ہے اور وہ سر جھکا کر جوتے کھا رہے ہیں۔ LAC پر بکری بنے بھارتی فوجی مقبوضہ کشمیر میں نہتے کشمیریوں پر خونخوار بیڑیے بن جاتے ہیں۔ مودی سرکار غیرت پاکستان سے سیکھے۔ اس کو LOC پر اینٹ کا جواب پتھر سے دیا جاتا ہے۔ دنیا کی واحد سپر پاور امریکہ نے سلالہ چیک پوسٹ پر ہوائی حملے میں 22 پاکستانی فوجی شہید کر دیے تھے تو پاکستان نے نیٹو سپلائی بند کر دی تھی جو سپر پاور کے جھکنے کے بعد ہی بحال ہوئی۔ بھارت نے ایپس بند کی مگر چین کا نام تک نہیں لیا۔ چین LAC پر آگے بڑھتا ہی جا رہا ہے، پھٹے منہ ہے بھارت کی غیرت اور خود مختاری پر۔ اس طرح کی مزید ویڈیوز سننے کے لیے شفق یوٹیوب چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔
شکریہ.